बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ इरम इकबाल और आप हैं मेरे चैनल इरम इकबाल नॉवेल्स पर। यकीनन आप लोग अपने घरों में बखैर व आफियत होंगे और अपने घरों में अच्छे से ज़िंदगी बसर कर रहे होंगे। कल थोड़ी मेरी तबीयत ठीक नहीं थी जिसकी वजह से मैंने एपिसोड अपना पोस्ट नहीं की, लेकिन आज हो रही है। इंशाल्लाह आप लोगों को बहुत पसंद आएगी। नॉवल अपने इख्तिताम की जानिब जा रहा है और मैंने आप लोगों से पहले भी कहा था कि आप लोगों को नेक्स्ट नॉवल का सरप्राइज़ पहले से ही मिल जाएगा। तो इंशाल्लाह कल आप लोगों को मैं अपडेट करने जा रही हूँ अपने नेक्स्ट नॉवल से, और उससे रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। और यकीनन आप लोग इसके लिए अपने दिल में एक जगह बनाएंगे कि हम इसको भी पढ़ेंगे। चलें जी, वक्त ज़ाया किए बगैर कहानी शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नॉवल सफ़र में हम सफ़र, राइटर इरम इकबाल यानी कि मैं। एपिसोड 27। दोनों एक दूसरे को समझने की कोशिश कर रहे थे। मायरा और असवद दोनों एक दूसरे के साथ मुकम्मल ज़िंदगी जी रहे थे। शादी को 1 महीना हो गया था, मगर दोनों के दरमियान एक झिझक मौजूद थी। यही चीज़ है दोनों के रिश्ते को मज़ीद मजबूत बना रही थी। मायरा, आज तैयार रहना, दोनों बाहर डिनर के लिए जाएंगे। ठीक है, मैं आपके आने से पहले तैयार हो जाऊंगी। वो माहिरा के माथे पर बोसा देते हुए गाड़ी में बैठ गया, मगर जैसे ही उसने अपनी जेबों को टटोला तो उनमें चाबी मौजूद ना थी। उसको देखकर माहिरा को हंसी आ गई। माहिरा, मेरी चाबी नहीं मिल रही जनाब। हम दोनों की शादी को 1 महीना हो गया, मगर कोई भी ऐसा दिन गुजरा जब आपके पास चाबी मौजूद हो। हमेशा मुझे ही आपको याद दिलवाना पड़ता है। ये ले आपकी चाबी। माहिरा ने उसके सामने चाबी लहराई। बस मुझे तुम्हारी इतनी आदत हो गई है कि अब अपनी चीज़ें ही भूलने लगा हूँ। मैं हूँ ना आपकी हर चीज़ को पूरा करने के लिए और याद दिलाने के लिए। थैंक यू सो मच। उसने माहिरा के हाथ से चाबी लेते हुए गाड़ी को स्टार्ट किया। हाथ के इशारे से बाय बाय करता हुआ मेन दरवाजे से बाहर निकल गया। अम्मी, मैं सोच रहा था कि आयमा की हालत काफ़ी बेहतर है, क्यों ना हम माहिरा की अच्छी सी दावत रख लें। मैं भी काफ़ी दिनों से सोच रही थी। तुमने मेरे दिल की बात कह डाली। अम्मी, आप उसके लिए इतना बदल गए हैं, मुझे तो यकीन ही नहीं आता। मैं यही सोचता था कि वो इस घर से रुखसत होकर चली जाएगी तो उसकी ज़िंदगी में सुकून हो जाएगा। हाँ बेटा, वक्त ने मुझे बहुत बदल दिया। मैं ही गलत थी जो उससे अपना बदला ले रही थी। मैं ही भूल गई थी कि सभी को ज़िंदगी के सुख नहीं मिलते। तुम भी तो यही चाहते थे, अब खुश हो जाओ। अम्मी, मैं तो बहुत ज़्यादा खुश हूँ। सब कुछ ठीक हो गया है माशाल्लाह। बस अब उन खुशियों को किसी की नज़र ना लगे। आमीन। फिर कब बुलाना है माहिरा को? आपने बताया ही नहीं। मैं उससे बात कर लूँगी, फिर जैसे उसका प्लान बनेगा फिर ही मैं तुम्हें कुछ बता सकूँगी। ठीक है, आप उससे बात कर लीजिएगा, लेकिन याद रहे कि मुझे जल्द बताइएगा, क्योंकि मुझे फैक्ट्री के काम के सिलसिले में रावलपिंडी जाना है। वो तो मुझे 5 महीनों बाद का कह रहे थे, मगर तब तक आयमा का वक्त करीब आ जाएगा, इसलिए मैंने इन्हें कह दिया है। ये तो अच्छी बात है। सही किया। ठीक है, मैं जल्दी उससे बात करके तुम्हें बता दूंगी। होटल काफ़ी शानदार था जहाँ पर दोनों बैठे डिनर कर रहे थे। ये मेरी नज़रों का कमाल है, तुम पहले से भी ज़्यादा हसीन हो गई हो। अच्छा, तो फिर आपको क्या लगता है कि मैं हसीन हो गई हूँ या आपकी नज़र ज़्यादा तेज़ होगी? उसने सवाल पर मज़ीद सवाल डाला। तुम पहले से भी ज़्यादा हसीन हो गई हो। मुझे तो ऐसा लगता है वक्त गुजरने के साथ मुझे तुमसे इश्क होता जा रहा है। नहीं नहीं, इश्क सिर्फ अल्लाह से होता है और गैर अल्लाह से कोई इश्क नहीं होता। मुकम्मल ज़ात तो सिर्फ वही है। आप और मैं तो आम इंसान हैं। कभी कभी जो तुम मुझे बिल्कुल हैरान कर देती हो। पता नहीं इतनी अच्छी बातें कहाँ से निकालती हो। शुक्र है अल्लाह ने मुझे अच्छी सोच दी है। बस मैं भी चाहता हूँ कि मैं भी तुम्हारी तरह सोचने लग जाऊँ। असवद, मेरी तो बस हो गई। मैं कितना खा खा कर मोटी हो जाऊँगी। मैं भी तो यही चाहता हूँ कि तुम मोटी हो जाओ। नहीं असवद, इंसान को सिर्फ उतना ही खाना चाहिए जितनी उसकी तलब हो। ये सारा खाना तो ज़ाया हो जाएगा। असवद, वहाँ नीचे सड़क के पास देखें, वो बच्चा बेचारा मुझे भूखा लग रहा है। मैं चाहती हूँ कि आप ये खाना पैक करवा दें। क्यों ना हम ये खाना उस बच्चे को दे दें। अगर मेरी बीवी की यही ख्वाहिश है तो मुझे ऐसा करने में खुशी महसूस होगी। असवद ने फौरी वेटर को बुलाकर वो खाना पैक करने को कहा। वेटर ने उसको अजीब नज़रों से देखा, क्योंकि जिस होटल में वो मौजूद था वहाँ पर अक्सर अमीर लोग आधा खाना खाकर छोड़ जाते थे, लेकिन वो खाने को पैक करवाने का कह रहा था। वेटर ने उसके कहने के मुताबिक खाना पैक करवा दिया था। असवद को माहिरा की बात
بہت زیادہ پسند آئی تھی اور اس نے اسے ہوٹل سے ریلیٹڈ فیل بھی نہیں ہونے دیا تھا۔ پھر اس نے ماہرہ کی خواہش کے مطابق خود اپنے ہاتھوں سے وہ کھانا اس بچے کو دیا تھا اور اس بچے کی نظروں میں کھانے کو دیکھ کر وہ جو خوشی عصمت نے محسوس کی تھی وہ اس سکون کو اچھے سے جان سکتا تھا۔ آج تو ڈنر کا مزہ ہی آ گیا، اب اپنے ہاتھ کی مزے کی چائے پلا دو۔ ماہرہ جلدی سے 2 کپ چائے بنا کر لے آئی تھی۔ تم کیوں چائے پی رہی ہو؟ تمہیں تو عادت نہیں ہے، اور اگر اس وقت پر چائے پیو گی تو تمہیں نیند نہیں آئے گی۔ مجھے تو آ جاتی، آپ پی رہی ہیں تو سوچا میں بھی پی لوں۔ اب میں بھی سوچ رہی ہوں کہ اپنی کچھ عادتوں کو بدل دوں۔ ماہرہ تم کبھی بھی مت بدلنا، تمہاری ساری عادتیں ایسی ہی مجھے منظور ہیں، جیسے تم رہنا چاہتی ہو ویسے رہو، تمہیں خود کو بدلنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ نہیں عصمت، میں خود کو تھوڑا سا آپ کے لیے بدلنا چاہتی ہوں، اور چائے کی حد تک تو خود کو بدل ہی سکتی ہوں۔ چائے صرف چائے نہیں ہوتی بلکہ اس میں چاہ ہوتی ہے، اور جب 2 لوگ مل کر اکٹھے بیٹھ کر پیتے ہیں تو دونوں میں چاہت بڑھتی ہے۔ یہ تو تم نے بالکل ٹھیک کہا۔ آؤ باہر بالکنی میں بیٹھ کر چائے پیتے ہیں۔ دونوں اپنے اپنے کپ اٹھا کر بالکنی کی جانب بڑھ گئے۔ ماہرہ، میں چاہتا ہوں میں تمہاری ہر خواہش کو پورا کروں۔ آج میں تمہارے سامنے یہ پوائنٹ رکھ رہا ہوں کہ تم مجھے اپنی سب سے بڑی خواہش بتاؤ، میں تمہیں اس بات کی امید دلواتا ہوں کہ میں اس خواہش کو پورا کرنے کی کوشش کروں گا۔ میری ایسی کوئی بھی خواہش نہیں ہے، کوئی تو ہوگی، ہر انسان کی زندگی میں ہوتی ہے۔ ایک بار تو ماہرہ کا دل چاہا وہ ہادیہ کے بارے میں عصمت کو سب کچھ بتا دے، مگر اتنی جلدی اسے بتانا مناسب نہیں لگ رہا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ مزید اس سے کوئی بحث کرتا، اس کا فون بجنے لگا۔ اس نے موبائل پر نمبر دیکھا۔ امی کی کال آ رہی ہے، تم آنٹی سے سکون سے بات کرو، میں یہ چائے کے کپ کچن میں رکھ کر آتا ہوں۔ دونوں اپنی چائے مکمل کر چکے تھے۔ السلام علیکم امی، کیسی ہیں؟ میں تو بالکل ٹھیک ہوں، تم سناؤ تم کیسی ہو؟ میں بھی فٹ فاٹ، آپ تو مجھے یاد ہی نہیں کرتی، بس کیا بتاؤں، ہر وقت آئمہ میں لگی رہتی ہوں، مجھے اس کی بہت پریشانی رہتی ہے، اتنی کمزور ہو گئی ہے اور اوپر سے ماشاءاللہ سے بچے کی ماں بننے والی ہے، بس اسی میں ہی لگی رہتی ہوں۔ میں تو بہت زیادہ خوش ہوں، اور تمہارا گھر بار ٹھیک جا رہا ہے نا؟ کیا تم اچھے سے وہاں پر ایڈجسٹ کر گئی ہو؟ جی امی، میں بالکل ٹھیک ہوں، اسود میرا بہت زیادہ خیال رکھتی ہوں۔ اچھا، میں نے تم سے ایک ضروری بات کرنی تھی۔ جی کہیں، میں سن رہی ہوں۔ میں چاہتی ہوں کہ تم اور اسود ہمارے گھر دعوت پر آؤ۔ داور تم دونوں کی دعوت رکھنا چاہ رہا تھا، ویسے بھی کافی وقت ہو گیا ہے ہم ایک دوسرے سے ملے ہوئے۔ اسے اپنی فیکٹری کے کام کے لیے کہیں جانا ہے، اس لیے وہ چاہتا ہے تم جلد ہی دعوت پر آ جاؤ۔ اتنے میں اسود بھی آ گیا تو ماہرہ نے اسپیکر آن کر دیا۔ اسود ساری بات سن چکا تھا۔ ٹھیک ہے آنٹی، ہم دونوں اسی ہفتے ہی آ رہے ہیں۔ اس کے بعد میں ماہرہ کو سوئٹزرلینڈ لے کر جانے کا ارادہ رکھتا ہوں، اس طرح یہ بھی آپ لوگوں سے مل لے گی۔ اس نے ماہرہ کو دلپاش نظروں سے دیکھتے ہوئے کہا۔ داور بھائی کو بھی اپنا کام کرنے میں آسانی ہو جائے گی۔ یہ تو بہت اچھا ہو گیا، میں تم دونوں کا انتظار کروں گی، اور ماہرہ سب کچھ تمہاری پسند کا بناؤں گی، خود اپنے ہاتھوں سے۔ تھینک یو امی، آپ کا بہت زیادہ شکریہ۔ لو بھلا، اس میں شکریہ ادا کرنے والی کون سی بات ہے؟ میں سب کچھ اپنی بیٹی کے لیے کروں گی تو اس کا مطلب میں تو یوں ہی مفت کا مہمان بن رہا ہوں۔ آنٹی، آپ اپنے داماد کے لیے کچھ بھی نہیں کریں گی؟ ارے سب کچھ تم دونوں کے لیے ہی تو کروں گی، راشدہ بیگم نے ہنستے ہوئے کہا۔ پھر ہلکی پھلکی باتیں کرنے کے بعد ماہرہ نے فون بند کر دیا۔ اسود بیٹا، کہیں جانے کی تیاری ہو رہی ہے؟ ہاں ماما، ہم دونوں کو مری کے لیے تھوڑی دیر میں نکلنا، میں نے آپ کو بتایا تو تھا۔ ہاں بیٹا، میں بھول گئی۔ یہ کیا، آپ کہیں جا رہی ہیں اور اتنی دیگیں کیوں آئی ہوئی ہیں؟ بس بیٹا، میں نے منت مانگی تھی کہ سب کچھ اچھے سے ہو جائے، اب دیکھو ماشاءاللہ سب کچھ ٹھیک ہو گیا، تو میں وہیں چڑھاوا چڑھانے جا رہی ہوں۔ پھر تو اسود ہمیں بھی ماما کے ساتھ اس نیک کام میں شرکت کرنی چاہیے، لیکن ماہرہ اس طرح تو ہم لیٹ ہو جائیں گے۔ کوئی بات نہیں، ہم دونوں نے خود ہی تو جانا ہے، اور اپنی گاڑی ہے تو کوئی بھی مسئلہ نہیں ہوگا۔ پلیز آنٹی کے ساتھ چلتے ہیں، پھر وہیں سے سیدھا مری کے لیے روانہ ہو جائیں گے۔ ٹھیک ہے، جیسے تمہاری مرضی، مجھے تو کوئی اعتراض نہیں۔ سب غازی ممتاز حسین قادری کی دربار پر موجود تھے۔ وہاں پر فاتحہ پڑھنے کے بعد سیمل وہاں پر موجود ماہرہ کی مدد سے غریب لوگوں میں کھانا بانٹنے لگی۔ ساتھ میں ملازم بھی ان کی مدد کروا رہے تھے، کیونکہ دیگیں تعداد میں زیادہ تھیں۔ تبھی سیمل ایک فقیر کو کھانا دینے کے لیے آگے بڑھی تھی، جب اس کی نظر اس کے ساتھ بیٹھے ہوئے شخص پر پڑی۔ وہ اپنی نظروں کے سامنے خدا کا سب سے بڑا انصاف دیکھ رہی تھی۔ جاری ہے۔ کہانی پسند کرنے کا بہت شکریہ۔ میں اتنی محنت کرتی ہوں لیکن آپ لوگوں کا رسپانس بہت خراب آ رہا ہے، پلیز لائک ضرور کر دیا کیجیے۔ کل کی ایپیسوڈ آپ لوگوں کے اچھے رسپانس پر ہی پوسٹ ہوگی۔ سارے سونے والے ریڈرز سن لیا، لگتا ہے یہ ضرور کام کرے گی۔ اللہ آپ سے راضی ہو، فی امان اللہ۔
پلیز چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیا کریں، لائک کر دیا کریں، کمنٹ کر دیا کریں، اور کمنٹ سیکشن میں کہانی کے سین سے ریلیٹڈ کچھ نہ کچھ ضرور لکھ دیا کریں۔ اللہ آپ لوگوں سے راضی ہو اور آپ لوگ اپنے گھر میں خوش رہیں۔ جمعہ مبارک۔